قدر خدا آمین میرے آدمی بیٹھے ہوئے سارے گل کیا تھے اللہم اپنے بدیئے کا رجعت ابن الحسن علیہ السلام والسلام صلوات و قال علی وعلا بائی تہرین اولاد المعصومین قدر خدا فی حاد حساد و فی کل شاہ من سات لیل من آہار قدیم و حافظوں قیدوں و ناصروں قلیلوں و آئنا حتا تشکے لہو و نکتاور و تمتع و فی حاد اللہ یا ربا محمد و آل محمد سلیلا محمد و آل محمد واجل فرج آل محمد یا ربا محمد و آل محمد سلیلا محمد و آل محمد واجل فرجهم بے بین آل محمد صلوات باواز بلان بسم اللہ قرآن کافی سارا مجمع ہے جیڑا بندہ اپنے بادشاہ کون جیندی تصدیت ہوئے حاضر سمجھ دے کہ سادے پاسے نال بیٹھن وطنہ دی ذات تے کھلے رونر صلوات پڑھو خیلہ دے ہو ہر مجلے سے ٹھیک کئی دعا مانگی ہے جو بھین بھرا در گھر بس ہوئے میں کافی دیر دا آیا بیٹھا بھائی کو بیٹھا ہے میں سنن لگا کہیں جا کر این نہیں آتا جو جنہ تے جندرے اٹھاوی کو مارے ہیں ہن اور کھل کو میں مسئلہ
شرما حقین ریبندا